अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वंस अगेन वेलकम ऑन माय चैनल। तो जनाब सुबह का आगाज़ तो पहले से ही हो चुका हुआ था फजर की नमाज़ के बाद से, लेकिन सुबह सुबह दिल नहीं था शूट करने का। तो जनाब इस टाइम तकरीबन बाहर हो रहे हैं 8:15 हो गए हुए थे और मैंने स्टार्ट की अपनी वीडियो शूट करना। आज मौसम बाहर प्लेजेंट था भी और नहीं भी था। एक तरफ हवा चल रही थी बहुत अच्छी और दूसरी तरफ साथ जनाब धूप भी आ चुकी हुई थी तो साथ साथ जो था वो गर्मी भी थी और हवा, दोनों चीज़ें मिक्स हुई हुई थी। बाहर आके मैंने थोड़ा मुआयना किया कि क्या सूरत हाल है। तो पौधे वगैरह भी जो खुश्क हुए पड़े थे, तो साथ साथ मैंने ईमान से कहा कि बेटा आप पानी सबको पाइप लगाए बगैर आज वैसे ही दे दो सारे पौधों को। तो ईमान अंदर के जग में पानी लेकर आई और साथ साथ उसने पौधों को पानी दिया। मैं उसके साथ खड़ी रही क्योंकि समटाइम्स यहाँ पे ना कुत्ते आ जाते हैं ठीक है, तो मैं ख़ुद भी उनसे बहुत डरती हूँ, तो वो बच्ची भी डरती है। तो मैंने कहा ठीक है बेटा आप लेकर आओ उसमें पानी, तो मैं आपके साथ यहाँ पे खड़ी होती हूँ। आप सारे पौधों को जो बैल हैं उनको पानी दे दो और मैं आपके साथ यहाँ पे खड़ी रहती हूँ। और इसी बहाने कि चलो मैं थोड़ा बहुत शूट भी कर लूँगी। पौधों को पानी देना बहुत ज़रूरी होता है। जिस तरह से हमें प्यास लगती है ऐसे पौधों को भी देना होता है, टाइम टू टाइम देना होता है इनको भी पानी। ये नहीं कि जब तक वो खुश्क हो जाएं तो आपने पानी देना है, तो उस टाइम तक वो वैसे बेचारे मुरझा चुके होते हैं। अंदर आई बहुत गर्मी थी, हमारा अंदर घर इतना ठंडा हो रहता है तो सुकून आ जाता है। अंदर आके फिर मैंने अपना पानी पिया जिसमें लेमन और जो शहद होता है, बिल्कुल छोटी मक्की का खालिस घर का शहद, ये हमारे अपने ज़मीनों डेरे से आया हुआ है, वो मिक्स करके मैंने पिया। मैं पीती गई और एकदम से मैं इतना ताज़ा और रिफ़्रेश फ़ील करने लगी, सुकून आ गया और अल्लाह का हर लिहाज से शुक्र अदा किया। फिर बाकी मैं बैठी और सुकून से वन सिप कर करके पीती रही और उसका हर खून बहुत इंजॉय करके पिया जब भी कुछ चीज़ पसंद आती है तो आप उसको इंजॉय करके फ़ील करके खाते हो ना, उसका एक एक बाइट, एक एक सिप टेस्ट फील करते हो तो बहुत मज़े का लगता है। और पी के इतना कुछ सुकून आया और ऊपर ज़ात का शुक्र अदा किया कि जिसने अगला दिन अता से सलामत किया और इतने मज़े का पानी पिलवाया। साथ मैंने अपना नाश्ता रख दिया हुआ था। मैंने कहा कि आज काम बहुत ज़्यादा है, तो मैंने अपनी जो मेरी हेल्पर ज़ैनब है उसकी मैंने हेल्प की। आज काम जनाब बहुत ज़्यादा था। आज हमने अपने घर की मुकम्मल डीप क्लीनिंग करवाई है। सिर्फ ऊपर की सफाई नहीं थी बल्कि सारा फर्नीचर हटा के कोनों खुदरों तक हर वो जगह साफ़ की जा रही थी, मतलब साफ़ करवाई थी जहाँ रोज़ाना सफाई के बावजूद गर्द और डस्ट जमा हो जाती है। यहाँ पे एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगी कि ये ज़रूरी नहीं होता कि लड़की मैरिड हो या अनमैरिड हो। एक समझदार फ़ीमेल जो घर को सजाना नहीं जानती, बल्कि उसे सिर्फ सजाना ही नहीं जानती बल्कि यानी कि उसको साफ़ और उसको डिसिप्लिन में कैसे रखना है सब कुछ जानती है। चाहे आप शादीशुदा हों या ना हो, सफाई एक ऐसी आदत है जो हर इंसान को आनी चाहिए। और ऑब्वियसली इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारा निस्फ़ ईमान सफाई कहलाती है। यहाँ पे ना अक्सर क्या होता है कि सिर्फ हमारे नॉर्मली घरों में देखा जाए कि हम अक्सर वही जगह सिर्फ साफ़ करते हैं जो नज़र आती हैं, यानी कि सामने से, लेकिन असल सफाई वहाँ होती है जहाँ गर्द और गंदगी छुपी हुई होती है। अब वो ज़ाहिर सी बात है अलमारियों के पीछे, सोफ़ों के नीचे और उनके पीछे और फर्नीचर के जो साइड्स वाले एरियाज़ होते हैं वहाँ पे गर्द वगैरह इकट्ठी जम जाती है, जिनको हमें वैसे रेगुलरली सफाई करवानी चाहिए। वैसे तो हम लोग हर वीक लाजमी करवाते हैं। अगर कोई मसला बन जाए या काम वाले का दिल ना हो या उसकी तबीयत ठीक ना हो तो एवरी 2 वीक्स हम लाजमी करवाते हैं। कभी कभी घर में अचानक मेहमानों ने आना होता है, लोग अक्सर कहते हैं कि चलो सफाई कर लेते हैं। हम ऐसा नहीं करते हैं, बल्कि सबसे पहले अपने सुकून के लिए सफाई की जाती है। आप जब जिस दिन खुद नोट कीजिएगा, जिस दिन आपने घर की सारी क्लीनिंग की होती है हर चीज़ हटा के, आपके दिल में, आपके दिमाग में, आपके अंदर एक सुकून की कैफियत तारी हो जाती है। अच्छा, जब अचानक कोई मेहमान आ जाए ना तो एक साफ़ सुथरा घर आपकी शख्सियत की एक डिफरेंट इम्पैक्ट डालता है। ठीक है, तो मतलब जब गेस्ट आते हैं और देखते हैं कि घर बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, हर चीज़ अपनी जगह पे सेट है, कोई स्कैटर्ड नहीं है, कुछ बिखरा हुआ नहीं है, तो वो प्रॉपर आपकी पर्सनैलिटी पे एक इफ़ेक्ट डालता है और दिखाता है कि आप कितने सुघड़ हैं, कितने घरेलू हैं, कितने समझदार हैं। या मैं आपको सच बताऊं तो घर को नीट एंड क्लीन रखना सिर्फ सफाई वाली का तो काम होता नहीं है। सफाई वाले ने तो जस्ट आना है, काम करके चले जाना है। असल स्ट्रगल सफाई तो उसके बाद आपकी शुरू होती है। ठीक है,
ایک ذمہ داری یہ ہے کہ گھر وہ جگہ ہے بیسیکلی جہاں ہم سب سے زیادہ وقت گزارتے ہیں، اس لیے اس کا صاف ستھرا رہنا، ڈسپلن رہنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ساتھ ساتھ ایک میرے کچھ جوتے تھے جو کہ ڈیلی روٹین کے تھے، اور میں نے ایمان کو دیے کہ ان کو صاف کر کے بیٹے آپ باہر رکھ دیں تاکہ اچھے سے ان کو ذرا ہوا لگ جائے۔ اور جو ساتھ ساتھ یہاں میں ضرور کہوں گی کہ جب ہم روزانہ صفائی کرتے ہیں نا تو ہمیں لگتا ہے کہ گھر صاف ہے، لیکن حقیقت میں بہت سی ایسی جگہ ہوتی ہیں، بہت سے کارنرز ایسے ہوتے ہیں، ہر گھر میں ضرور ہوتے ہوں گے ایسے، جہاں گرد جمع ہوتی رہتی ہے، صوفوں کے نیچے، بیڈ کے پیچھے، الماریوں کے اوپر اور فرنیچر کے ارد گرد۔ تو یہاں کافی زیادہ گند جو ہے وہ اکٹھا ہو جاتا ہے۔ تو یہاں میں آپ سب کو بھی ایسے کہوں گی کہ اپنے گھر کی باقاعدگی سے صفائی کرتی رہنا چاہیے، ہر چیز اپنی جگہ سے ہٹا کے صفائی مکمل طور پر کرنی چاہیے۔ ایک بات جو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہر لڑکی کو نا، چاہے وہ شادی شدہ ہو یا نہ ہو، گھر سنبھالنے کی بنیادی بیسک جو نیڈز ہیں، سمجھ بوجھ ہے، وہ لازمی آنی چاہیے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سارا کام خود کریں، لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ گھر کی دیکھ بھال کیسے کی جاتی ہے، کام کیسے کروایا جاتا ہے، صفائی کا آپ کا جو اسٹینڈرڈ ہے وہ کیا ہونا چاہیے، اور کس چیز پر کب توجہ دینی چاہیے کب نہیں دینی چاہیے۔ کیونکہ ہوتا ہے ایسے کہ سم ٹائمس لوگ سمجھتے ہیں کہ گھر صرف مہمانوں کے آنے پر صاف ہونا چاہیے، لیکن میں اس بات سے ٹوٹلی ڈس ایگری کرتی ہوں۔ اور کیونکہ ہماری شروع سے الحمدللہ بیس بھی ایسی بنی ہے، ہمارے گھر میں شروع سے ہی نیٹ اینڈ کلین، صفائی ستھرائی کو بہت اچھے سے دیکھا جاتا ہے۔ بلکہ ہماری جب نیبر کی آنٹیاں آتی تھیں ہمارے گھر میں تو میری امی کہتی تھیں کہ آپ کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اتنی بیٹیاں چھوٹی ہیں تو آپ کے گھر میں ہم جب بھی آتے ہیں انفارمڈ یا ان انفارمڈ، ہمیشہ آپ کا گھر چمک دمک رہا ہوتا ہے، فرش سے لے کر آپ کے بیڈ، صوفے، چیئرز، ہر چیز اپنی اپنی جگہ پہ ایک ڈسپلن وے میں پڑی ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ گھر سب سے پہلے ہمارے اپنے سکون کے لیے صاف ہونا چاہیے۔ جب آپ صبح اٹھتے ہیں اور ایک صاف ستھرا گھر دیکھتے ہیں تو دل خود بخود خوش ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ ریموو کر کے یہاں پہ کلیننگ کروائی جا رہی ہے۔ اچھا، یہ یہاں پہ اس طرح سے ہے کہ سم ٹائمز وہ جگہیں جہاں سب سے زیادہ گرد جمع ہو جاتی ہے لیکن ہماری نظر نہیں پڑتے، آبویسلی وہ یہی ہوتے ہیں کہ آپ کے رگ کے نیچے، الماریوں کی سائڈوں پہ، صوفے وغیرہ، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ چند مہینوں بعد صفائی کی جائے نا اگر، تو انسان خود حیران ہو کر رہ جاتا ہے کہ اتنا گند ہمارے گھر سے نکلتا ہے، اتنی ڈسٹ نکلی ہے۔ یہ جو آج آپ نے میرے کمرے سے گند نکلتا دیکھا ہے، یہ بیسیکلی 1 مہینے کے بعد کی کلیننگ ہو رہی ہے، کیونکہ ہماری کام والی ہمارے سے 30,000 لے کر بھاگ گئی تھی۔ وہ ویڈیو بھی کبھی بتاؤں گی کہ کیا سینیریوز ہوئے، کیوں لے کر چلی گئی۔ اسی طریقے سے خیر پردے، کھڑکیاں اور دروازے بھی وقتاً وقتاً ہم نے سارے صاف کیے۔ اس ٹائم میں نے ایمان سے کہا کہ چھوٹی موٹی تم بھی ہیلپ کر دو زینب کی، اور اصل میں ہماری جو مین ہیلپر ہے وہ ہماری ہے زینب، اور یہ جو ایمان ہے اس کو ہم یہ پرماننٹ ہمارے پاس رہتی ہے، اور بس چھوٹے موٹے گیٹ کھول دو یا چائے بنا دو، پانی لا دو، یا اس میں چھوٹے موٹے بس کاموں کے لیے یہ ہمارے پاس رہتی ہے۔ اور اس کو میں نے کہا کہ چلو یہ، حالانکہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں سے بالکل بھی ڈسٹ نہیں نکل رہی، حالانکہ میرے روم کی یہ ڈیپ کلیننگ آفٹر 1 month ہو رہی ہے، اور پھر بھی کتنا اچھا اس میں نیٹ اینڈ کلین، ہلکی پھلکی تو دیکھیں ہوتی ہی ہے۔ اور اس کو میں نے کہا کہ تم باہر اسٹینڈ میں جا کے اس کو بچھا کے بہت اچھے سے جھاڑو لگا دو اور اس کو تھوڑی دیر باہر ہی رکھ دو۔ یہاں زینب موپنگ کا سامان تیار کر رہی تھی، اس نے بیچ میں سرف، آئل، نمک اور سرکہ جو تھا وہ بیچ میں ڈال دیا ہوتا۔ اس سے کہتے ہیں کہ آپ کو جو فرش میں جو جرمس وغیرہ ہیں وہ بھی کل ہو جاتے ہیں۔ فنائل بھی ایڈ کی ہوئی تھی، ڈیٹول بھی تھوڑا سا، لیکن یہ کوانٹٹی بہت میٹر کرتی ہے کہ بالکل تھوڑا تھوڑا آپ نے ایڈ کرنا ہوتا ہے۔ جرمس بھی کل ہو جاتے ہیں اور ساتھ ایک بہت اچھی فریگننس گھر سے آتی ہے۔ یار یہاں پہ ایک بات کہوں کہ مجھے ہمیشہ ایسا لگتا ہے کہ گھر کی صفائی انسان کی شخصیت کو میں بہت زیادہ ایک اہم کردار ادا کرتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ گھر ہمیشہ پرفیکٹ ہو، کیونکہ ہر گھر میں کام چلتا رہتا ہے، لیکن چیزیں بکھرتی رہتی ہیں۔ لیکن کبھی کبھی لیکن میں یہ ضرور کہوں گی آپ کی کوشش ضرور ہونی چاہیے کہ ماحول صاف ستھرا ہو، خوشگوار ہو، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ڈسپلن پڑی ہو، تاکہ دیکھیں کل کو آپ کے گھر کوئی سڈن مہمان آتا ہے تو آپ کے لیے پرابلم بیسیکلی نہ ہو کہ مہمان آ گئے اچانک تو اٹھو یہ سیٹ وا کرو، بلینکٹ لگاؤ، طے کرو، کمفرٹر رکھو الماری میں، کپڑے اٹھاؤ، دوپٹہ اٹھاؤ، جوتے اٹھاؤ، جھاڑو اٹھاؤ، یہ برتن گلاس اندر رکھ کے کچن میں، یہ جو ہمارے دیسی گھروں میں ہلچل مچ جاتی ہے نا، تاکہ یہ نہ مچی ہو۔ آج کل کی مصروف زندگی میں دیکھا جائے نا تو وقت نکالنا بہت آسان نہیں ہوتا، لیکن گھر جو میرڈ ہوتے ہیں ان کے بچے بھی، خاندان، کام اور دوسری ذمہ داریاں سب ساتھ چلتی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے ساتھ لے کر چلنی چاہیے۔ عورت تو ویسے بھی ملٹی ٹاسکنگ ہوتی ہیں، اگر آپ بہت اچھے سے کر لیتے ہیں تو پھر تو آپ کے لیے بالکل بھی مشکل نہیں ہونا چاہیے۔ جب صفائی مکمل ہو جاتی ہے تو جو دل میں سکون آتا ہے، میں کہتی ہوں ساری تھکن وہ سکون بھلا دیتا ہے۔
اگر آپ کام والی گھر میں رکھتے ہیں تو بھی گھر کی نگرانی آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب جیسے میں نے کہا کہ کام بہت زیادہ تھا, میں نے خالی زینب میں ڈیپینڈ نہیں کرتی رہی. میں نے سوچا کہ میں خود یہ امی کا بیڈ روم سیٹ کر دیتی ہوں, سارے کمفرٹر جو دونوں تھے میں امی کے ساتھ ہی سوتی ہوں. اور میں نے کہا کہ چلو میں ہیلپ آؤٹ کر دیتی ہوں اس کے ساتھ ساتھ, چلو میری بھی ذرا ورزش ہو جائے گی. سارا دن جو ہے بس میں نے اپنا وزن بڑھا لیا ہوا ہے, کھاتی پیتی میں اتنا نہیں ہوں بٹ میرا وزن بڑھ گیا ہے. اسٹریس میں کافی زیادہ میں رہی اور کافی زیادہ میں رہی, اور اب پوری کوشش کر رہی ہوں اپنے آپ کو نکالوں ان چیزوں سے. شاید میں نے اپنی یوٹیوب فیملی بنانے کا فیصلہ ہی اس لیے کیا کہ چلو میرا تھوڑا مائنڈ ڈائیورٹ ہو, اچھے اچھے نئے اور صاف ستھرے سے میں اپنی ایک لائف اسٹارٹ کروں اور اچھے اچھے لوگ میری زندگی میں آئیں اور اچھی اچھی فیملی. آپ لوگ جب چھوٹے موٹے کچھ میرے کسٹمرز نہیں, میرے کچھ فالوورز ہیں, میری ایک پیاری پیاری دوست ہیں جو کرتے ہیں یہاں پہ کمنٹس جنہوں نے کیے ہیں, تو مجھے بڑا اچھا فیل ہوتا ہے. اس کے بعد میں نے زینب سے کہا کہ ایسا کرو کہ پہلے تم لوگ ناشتہ کر لو اور ناشتہ کر کے باقی کا کام کرنا. اصل میں اپنے گھر سے ناشتہ کر کے آئی تھی لیکن ظاہر آج کام اتنا زیادہ تھا تو تھکن ہو گئی, وہ صبح بیچارے کا تو ہضم ہو گیا. تو میں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے آپ ساتھ ساتھ ناشتہ پہلے کر لو. ناشتہ کرنے کے بعد پھر اب آ گئی تھی امی کے بیڈ روم کی باری. یہاں پہ ونڈو وغیرہ ساری صاف کی, ہر چیز بکھری ہوئی, مطلب بکھری سے مراد ہر چیز کو ہم نے پہلے سے ہٹایا, ریموو کیا, پھر اس ادھر سے کلیننگ کی اور بس پھر اس طرح سے ساری صفائی کی. یاد رکھیں جب گھر صاف ستھرا اور ترتیب میں ہو نا تو دل بھی ہلکا محسوس کرتا ہے اور خوشی بھی محسوس ہوتی ہے. اب آہستہ آہستہ پورا گھر صاف ہو رہا ہے اور میں ساتھ ساتھ ویڈیو بھی شوٹ کر رہی ہوں. واقعی فرق نظر آنے لگ جاتا ہے, فرش چمک رہا ہے. اچھا ابھی یہاں کی صفائی ہونی ہے تو فرش ابھی ماشاء اللہ ویسے بھی چمک رہا ہے. تو یہ ہوتی ہے, یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جب آپ ڈیپ کلیننگ کرتے ہیں تو آپ کو تب بھی اتنا زیادہ آپ کا کچرا نہیں نکلتا. فرش چمک رہا ہے, فرنیچر صاف ستھرا ہے, ہر چیز نئی نئی محسوس ہو رہی ہے. اس لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ وقتاً فوقتاً ڈیپ کلیننگ ضرور کرنی چاہیے. اگر آج آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے نا تو مجھے ضرور بتائیں کہ آپ اپنے گھر کی ڈیپ کلیننگ کتنے عرصے میں کرتے ہیں, کب کرتے ہیں, کیا سینیریوز ہوتے ہیں آپ لوگوں کے بھی. یہاں پہ ناشتہ وغیرہ میں نے کر لیا تھا, اتنے سارے سین تھے جو میں نے ریکارڈ نہیں بھی کیے. اب ناشتہ کرنے کے بعد میں نے ناشتے میں پہلے میں نے وہ ہنی اور لیمن واٹر پیا. کوئی نیم گرم میں نے اس کو نہیں تھا کیا بٹ روم ٹیمپریچر پہ لیا. اس کے بعد پھر میں نے تھوڑی سی ویڈیو وغیرہ سارا شوٹ کی, ہلکی پھلکی واک کی, پھر میں نے اپنے 2 بوائل ایگ لیے انکلوڈنگ یolk, اور آدھا کپ میں نے ساتھ چائے لیا. چائے کے بغیر تو مجھے سانس بھی نہیں آتی. کافی دیر گزر چکی ہوئی تھی میں, مطلب تقریباً گھنٹہ 1.5 گھنٹہ. اور اس کے بعد میں نے اپنا B12 کا کیپسول لیا. B12 کے کیپسول بہت اچھے ہوتے ہیں, آپ کی نروس ہیلتھ کے لیے ہوتے ہیں, ہارٹ کے, آپ کے بلڈ کے لیے بہت زیادہ زبردست ہوتے ہیں. یہ بھی آپ کو ملٹی وٹامنس, اپنی ہیلتھ کا خیال رکھنا چاہیے. اکثر میں کہتی ہوں کہ میں نے اپنا ہیلتھ کا خیال رکھنا چھوڑ دیا تھا. میرے فادر کی ڈیتھ کے بعد کافی ساری زندگی میں میری چیزیں ڈسٹرب ہوئیں اور میں اینیمک ہو گئی. میرا خون جو تھا وہ ختم ہونے پہ تھا. ڈاکٹر کہتے ہیں کہ تم زندہ کیسے ہو. خیر یہ بھی ایک الگ سینیریو ہے. تو اپنی صحت کا آپ کو سب سے پہلے خیال رکھنا چاہیے. میں نے اپنی جاب بھی چھوڑ دی ہے, اور جاب میں چھوڑی یہ بھی کسی ویڈیو میں ضرور بتاؤں گی. اور اپنی ہیلتھ کو میں نے پریورٹی دیتے ہوئے, کافی سارے اس کے اندر باتیں تھیں جو کہ میں نے چھوڑ دی جس کی وجہ سے. خیر پھر ایمان کو آپ نے دیکھا تھا وہ ڈرائنگ روم کی ساری چیئرز ریموو کرتے, اس کو میں نے ڈسٹنگ پہ لگایا کہ چلو تم وہاں سے زینب کی ہیلپ کرو. اب یہ میرے والے روم کا واش روم ہو رہا تھا تو زینب کو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم اس کو اچھے سے صاف کر دو. ہر چیز صاف کی, ٹب کو اندر سے کلین کیا. جب پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس نے بیسن کو اچھے طریقے سے صاف کیا. آپ جن چیزوں سے صاف کر رہے ہیں, آپ کے لیکوڈس میں کیا کیا ایڈ کر رہے ہیں, یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں. شائننگ کے لیے آپ نے کیا ایڈ کیا ہے, کلیننگ کے لیے کیا ہے, جرمز کلر میں آپ کیا یوز کر رہے ہیں, یہ ساری چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں جب آپ اپنے گھر کی صفائی ستھرائی کر رہے ہوتے ہیں. ایچ اینڈ ایوری تھنگ میٹر کرتی ہے. اور واش روم ہونے کے بعد میں پھر اس کے بعد امی کے واش روم میں گئی. میں نے وہ چیک کیا کہ کیا واش ہو گیا, کلین ہو گیا. کلین ہونے کے بعد, اچھا واش روم کو کلین کرنے کے بعد آپ نے اس کو ڈرائی لازمی کرنا ہے. بس ہمارے سے غلطی یہ ہوگی کہ ہم نے اسٹارٹ میں اس کو ڈرائی نہیں کیا, تو بھی نیا گھر ہمارا بنا تو ہلکا ہلکا بھی سے زنگ لگنے لگ گیا کیونکہ ہمارے یہاں پہ پانی سالٹی ہوتا ہے, نمکین ہوتا ہے. تو یہ امی کا واش روم ہے, اس نے اچھے سے صاف کیا, چمک رہا ہے. لیکن ابھی وہ اوپر سے شیشہ وغیرہ کوئی چیزیں ڈرائی نہیں تھی. اس کے بعد میں نے ایمان کو کہا کہ تم کائنڈلی موپنگ وہ کوئی لے جاؤ, کپڑا لے جاؤ, واش روم جو ہے وہ صاف کرو. ہم نے ٹاول بنایا ہوا ہے سیپریٹ. یہ میری بیڈ روم کا زینب نے اتنے میں جو رگ تھا اس کی کلیننگ کی, اس کے اوپر سے موپنگ کر دی تھی. اور ساتھ ساتھ امی نے اب کرٹنز اوپن کر رہی تھی کیونکہ باہر سے ہیٹ کافی آنا سٹارٹ ہو گئی تھی. یقین کریں ہمارے گھر کا AC بند نہیں ہوتا. اب امی کمرے کا AC آن تھا, تھوڑی دیر کے لیے ہم نے یہ کرٹنز جو تھے ان کو بند کیا تاکہ کلیننگ ہو جائے. تو آدھے گھنٹے کے اندر پراپر فیل ہونے لگی تھی کہ باہر سے ہیٹ آ رہی ہے.
माशाल्लाह ये हमारा ड्राइंग रूम आप देख सकते हैं, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो चुका है, हर चीज़ चमकने लगी, लश पश कर रही है। सफाई तरतीब और थोड़ी सी तवज्जो ही काफ़ी हो जाती है घर को चमकाने के लिए। एक साफ़ घर ना सिर्फ अच्छा लगता है बल्कि घर वालों के लिए भी सुकून का बाइस बनता है और सबसे बड़ी खुशी का बाइस बनता है। आखिर में दुआ में ज़रूर करूँगी अल्लाह ताला हमारे घरों में बरकत, सुकून और खुशियाँ ज़रूर अता फरमाए, आपस में इत्तेफाक से सारे रहें और एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत से रहें। सफाई मुकम्मल हो चुकी हुई थी ऑलमोस्ट, यहाँ पे ये लास्ट सीन चल रहा था। इसके बाद ज़ैनब ने स्टेयर से बस करना था। आज ना जाने मेरी हार्ट बीट इतनी तेज़ क्यों है। अच्छा ये मैंने कल वीडियो शूट की थी और आज रिकॉर्डिंग करके मैं इसको अपलोड करूँगी। जल्दी में थोड़ा इसलिए हूँ कि आज मैं एक और वीडियो शूट इंशाल्लाह करने जा रही हूँ। हमने अपनी ज़मीनों पे जाना है और वहाँ मैं अपना बिज़नेस स्टार्ट करने जा रही हूँ। बहन को ढेर सारी दुआ दीजिएगा। यहाँ मैंने जो था वो सालन बनाया, कद्दू और मटन, बहुत मज़े का बना था। शायद शक्ल इतनी अच्छी नहीं लग रही होगी, कल इसका मैंने शॉर्ट्स अपलोड भी किया था। आप लोग लाइक ज़रूर किया करें, शेयर ज़रूर किया करें। बहन को मैं हर वीडियो में ज़रूर कहती हूँ, द नेक्स्ट यू गाइस कुड डू सपोर्ट मी, डू हेल्प मी, शो योर लव एंड सपोर्ट ओवर माई चैनल एज वेल। खाना बनने के बाद मुझे था अच्छा धनिया डाला, ये जब लास्ट पे धनिया डालती है इससे बहुत ज़्यादा मज़े का टेस्ट आता है। उसके बाद मैंने अम्मी से कहा, मुझे था कि शायद अम्मी सुलह मानेंगी क्योंकि मैं भी आज बहुत थक चुकी हुई थी। काम खाली करना एक मैटर नहीं करता, काम करवाना भी बहुत ज़्यादा एक ज़िम्मेदारी का काम होता है। तो खैर उसके बाद जो थी मैं असल में खाना बनाने के बाद मैं तैयार हो गई थी कि मैंने अपने इंस्टाग्राम के लिए जो मैं अपना ब्रांड स्टार्ट किया, अपना काम स्टार्ट कर रही हूँ, उसके लिए मैंने शूटिंग करनी थी। शूटिंग क्या करनी, मैं अभी तैयार हो रही थी, मेकअप वगैरह किया। अम्मी कहती हैं कि सीधा मुझे चपाती बना दो, एंड आई वाज लाइक ओह मतलब कहने का मतलब ये कि आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग कि अम्मी ऑल ऑफ सडन कह देंगी। हालांकि अम्मी ने कहा था कि मैं कुछ देर तक खाना खाऊंगी, लेकिन सालन की खुशबू की वजह से अम्मी ने कह दी कि बेटा बस मुझे जल्दी से रोटी बना दो। तो एक नहीं, आज सालन इतना मज़े का बना था, आई डोंट नो शक्ल से लग रहा है या नहीं लग रहा, टेस्ट बहुत जमी था, बहुत मज़े का था। तो मैं फिर खैर बालों को मेकअप समेत बालों में मैं गई, बालों को मैंने टाइट अप किया, ऊपर से कैचर लगाया। उसके बाद फिर मैंने ईमान से कहा कि मुझे चीज़ें सारी सेट कर दो, आटा, खुश्क आटा, गूंदा हुआ आटा, टोंग्स, ईच एंड एवरीथिंग। यहाँ पहले मैंने सोचा कि रिकॉर्ड करती हूँ बोल के साथ साथ, लेकिन वो पीछे से हब ऑन किया हुआ था, उसका शोर इतना आ गया था, तो मैंने कहा कि चल यार हम इसको वॉइस ओवर ही चलो कर देते होते हैं। तो रोटी मैंने बनाई और सच में कभी कभी ना ऐसे सुकून आता है। जब बाबा होते थे तो मैं बाबा के लिए बनाती थी, उनके लिए तो खुशी अलग होती थी। सारी बेटियों का अपने बाप से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, माँ के साथ तो होता ही होता है, बाप के साथ एक अलग फ्रेंडशिप होती है। तो आकर कर दिया करें मेरे बाबा की मग़फ़िरत के लिए। और जब मैं मामा के लिए मैंने अम्मी अम्मी हाँ वैसे कहते हैं, आई डोंट लाइक मामा काइंड ऑफ वर्ड्स। अच्छा यहाँ मैंने अम्मी जान के लिए अपने बनाया, फुल्का बनाया, पहले सालन बनाया, फिर मैंने उनके लिए 2 चपातियाँ बनाई। एक अलग ही सुकून था, एक अलग ही खुशी थी। और बस मुझे जो एंड पे अम्मी के पास थे ना, उनसे उनकी बात सुनने के बाद ना मेरी भी थकन जो थी वो उतर गई थी। अच्छा यहाँ पे काफ़ी सारे क्लिप्स ऐसे हैं जो रिकॉर्डिंग्स मैंने कभी नहीं की। ज़ैनब के साथ साथ मैंने मोपिंग भी कराई है, मैंने साथ झाड़ू भी लगाए हैं, ब्रश भी किए हैं, काफ़ी सारा काम उस बच्ची के साथ मैंने मिल के उसकी हेल्प की। इतना बड़ा घर था तो जाहिर सी बात है उसके अकॉर्डिंग बहुत ही बड़ा है, तो मैंने उसको भी हेल्प काफ़ी किया। रोटी एक बन गई तो मैंने कहा कि मुझे लग रही है 2 खानी है, अम्मी ने मुझे कहा 1 बना दो, मैंने साथ उनके लिए 2 बनाए। सैलेड वगैरह जरूर खा चुकी हुई थी, कुकम्बर, टमाटर बीच में था, अनियन था, लेमन जूस, रेड बीन्स, ये सारी चीज़ें मिक्स करके साथ ही अम्मी के लिए सैलेड डाला। और अम्मी को ईमान को कहा तुम पानी वगैरह टेबल रखो, पानी रख कर आओ, फिर उसके बाद मैंने अम्मी को सर्व किया। ये थी जनाब मेरी आज की वीडियो। बहन को दुआओं में याद रखिएगा, जो न्यू है मेरे शो सब्सक्राइब कर दें और द नेक्स्ट यू गाइस को डू मुझे सपोर्ट करें और मेरे चैनल पे आएँ और ज़रूर विज़िट किया करें, मेरा वॉच टाइम पूरा करवाएं, वीडियोस को देखा करें, लाइक किया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।